تو ہے امام آپ پھر کہیں کہ اس کے قرآن سے دلیل ہے، یہ قرآن سے میں دلیل سنا دیتا ہوں، قد نرات اذن وجهک فی السماء، کہ جب قبلہ غیر مسجد کا نام ہے، حضور نماز پڑھ رہے تھے، دو دونوں رکعت ادا کر چکے تھے، دل میں خیال آیا سونے رب یہ تانے مارتے ہیں کہ دین اپنا ہے لیکن قبلہ ہمارا ہے، باقی باتیں اپنی ہیں قبلہ ہمارا ہے، اگر قبلہ میرا کوئی اور ہو جائے قسم بخدا قد نرات تقلب وجهک فی السماء، میں نبی بولے میں آپ کی طرف متوجہ ہوا ہوں، ٹکٹکی بات کر رہے ہیں رب تیرے سونے، ہم تیرے چہرے کا بار بار اٹھنا دیکھ رہے ہیں، یا اللہ تیری تیری کیا محبوب کو دیکھنا ہے، بدعا آپ خود کو اٹھنا دیکھ رہے ہیں، وجہ کا تیرا چہرہ اس سما آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، پانی نول پالا نول جن کا قبلہ تن کر رہا، قبلہ تن میں تنویر ہے جو ہموں بھی جب جلا کرتی ہے، سونیا قبلہ وہ نہیں ہوگا جو جبریل بنائے گا، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو مکہ والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو مدینہ والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو زمین والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو آسمان والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا، قبلہ میرا یہ جملہ بڑا قابل توجہ ہے، قیمتی جملہ ہے، یہاں پہ محبت کا اظہار نہ ہوا دکھ لگے گا، رب کہتا ہے محبوبہ قبلہ وہ نہیں ہوگا جو زمین والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو آسمان والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو مشرق والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو مغرب والے بنائیں گے، قبلہ وہ نہیں ہوگا جو شمال والے بنائیں گے، جنوب والے بنائیں گے، مدینہ